इस वक्त शब के 7:30 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत है इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने रमज़ान की आमद पर कौम से खिताब किया है, जिसके दौरान उन्होंने कोरोना वायरस का मुकाबला करने वाले तमाम अफराद को खराज तहसीन पेश करते हुए कतरी शहरियों और यहाँ मुकीम तमाम अफराद को रमज़ान की मुबारकबाद पेश की है। साहिब सुमो अमीर ने रमज़ानुल मुबारक की आमद की मुनासिबत से मुतअद्दिद अरब और इस्लामी मुल्कों के सरबराहान के साथ मुबारकबाद का तबादला किया है। और वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 24 अप्रैल 2020 को कोरोना के मजीद 59 मरीज सेहतियाब हो गए हैं और इस तरह रिकवर होने वालों की तादाद 809 हो गई है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने रमज़ान की आमद पर कौम से खिताब करते हुए कतरी शहरियों और यहाँ मुकीम अफराद को मुबारकबाद पेश की और कोरोना का मुकाबला करने वाले तमाम इदारों और मुलाजिमीन और वॉलंटियर्स को खराज तहसीन पेश किया। साहिब सुमो अमीर ने कहा कि कतर ने कोरोना के बहरान से निकलने के लिए ट्रांसपेरेंसी और शफाफियत की पॉलिसी अपनाई। उन्होंने कहा कि हमें शुरू में ही अंदाज़ा हो गया था कि सूरत हाल संजीदा है, लिहाजा फौरी इक़दाम किए गए और ये एहतियाती तदाबीर उस वक्त तक नाफिज रहेंगी जब तक तमाम मरीज़ों को डिटेक्ट करके इस मर्ज़ पर काबू नहीं पा लिया जाता। साहिब सुमो अमीर ने मज़ीद कहा कि सूरत हाल बेहतर होते ही आहिस्ता आहिस्ता पाबंदियाँ उठा ली जाएंगी, लेकिन किसी भी खतरे की सूरत में दोबारा एहतियाती इक़दाम करने में हिचकिचाहट का मुजाहरा नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस वक्त मुल्क में हज़ारों बेड वाले फील्ड अस्पताल तैयार कर लिए गए हैं, लेकिन हमारी दुआ है कि इनके इस्तेमाल की नौबत न आए। उन्होंने कहा कि बीमारी को कंट्रोल करने के लिए सब्र और जिम्मेदारी और समाजी सूझबूझ का मुजाहरा करना होगा। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को शूरा कौंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन जैद अल महमूद की जानिब से रमज़ानुल मुबारक की आमद पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम मौसूल हुआ, जिसमें साहिब सुमो अमीर को स्पीकर और कौंसिल के तमाम मेंबरान की जानिब से मुबारकबाद पेश की गई। जवाबन साहिब सुमो अमीर ने भी शूरा कौंसिल के तमाम मेंबरान को तहनीत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने रमज़ानुल मुबारक की आमद पर मुतअद्दिद अरब और इस्लामी मुल्कों के सरबराहान के साथ मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात का तबादला किया। इन सरबराहान में कुवैत के अमीर शेख सुबाह अल अहमद अल जाबिर सुबाह, ओमान के सुल्तान हैथम बिन तारिक बिन तैमूर, उर्दन के फरमारवा शाह अब्दुल्ला दोम इब्न अल हुसैन, मराकश के फरमारवा शाह मोहम्मद शशम, जमहूरिया सोमालिया के सदर जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला फरमाजो, तुनिस के सदर जनाब कैस सईद, इराक़ के सदर जनाब डॉक्टर बरहम सालह, फ़लस्तीन के सदर जनाब महमूद अब्बास और कुवैत के वली अहद शेख नवाफ अल अहमद अल जाबिर सुबाह शामिल हैं। साहिब सुमो अमीर ने इस्लामी मुज़ाहमती तहरीक हमास के सियासी दफ्तर के सरबराह डॉक्टर इस्माइल हनिया के साथ भी मुबारकबाद का तबादला किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने मुताबिद मुल्कों के सरबराहान, वली अहदों और नायब सरबराहान के साथ रमज़ान की आमद के मौके पर तहनीती पैगामात का तबादला किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने मुतअद्दिद अरब और इस्लामी मुल्कों में अपने हम मनसबों के साथ मुबारकबाद के पैगामात का तबादला किया। वज़ीर आज़म ने मराकश के वज़ीर आज़म डॉक्टर सादुद्दीन अल उस्मानी के साथ बातचीत की, जिसके दौरान मुबारकबाद के तबादले के अलावा दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए पर गौर किया गया। और
سامعین اس دوران دوحہ میں اذان عشاء کا وقت ہو چکا ہے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور نیپال کی صدر محترمہ بیدیا دیوی بھنڈاری کے درمیان خیر سگالی کے پیغامات کا تبادلہ کیا گیا۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی کو نیپال کے وزیر اعظم جناب کے پی شرما اولی کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال موصول ہوئی ہے، جس کے دوران وزیر اعظم نے قطر کی ترقی میں نیپالی کمیونٹی کے کردار کی تعریف کی۔ نیپال کے وزیر اعظم نے گفتگو کے دوران قطر میں نیپالی کمیونٹی کا خیال رکھنے پر صاحب سمو امیر کا شکریہ ادا کیا۔ دوران گفتگو دو طرفہ تعلقات کے علاوہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جاری کوششوں پر بھی غور کیا گیا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے کل راس لفان اسپتال اور الرویس ہیلتھ سینٹر کی عمارتوں کا افتتاح کیا۔ ان دونوں اسپتالوں کو کورونا کے مریضوں کے علاج کے لیے مخصوص کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے دونوں میڈیکل فیسلٹیز کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا اور تمام سہولیات اور جدید ترین طبی آلات کے متعلق معلومات حاصل کیں۔ اس دورے میں وزیر صحت ڈاکٹر حنان الکواری بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھیں۔ ڈاکٹر حنان الکواری نے کہا کہ راس لفان اسپتال کا افتتاح ملک کے ہیلتھ کیئر سسٹم میں ایک اہم اضافہ ہے، کیونکہ اس سے مریضوں کے علاج کے لیے گنجائش بڑھ گئی ہے۔ واضح رہے کہ راس لفان اسپتال میں 400 سے زیادہ بیڈ کی گنجائش موجود ہے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج 24 اپریل 2020 کو ملک میں کورونا کے مزید 59 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح اب تک ریکور ہونے والوں کی کل تعداد 809 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے آج 761 نئے کیس بھی رجسٹر کیے ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ نئے کیسوں میں بڑی اکثریت ورکرز کی ہے، جن کا تعلق مختلف پروفیشن سے ہے اور یہ لوگ کنفرمڈ پیشنٹس کے ساتھ رہ چکے تھے۔ بیان میں مزید بتایا گیا ہے کہ ورکرز میں بعض کیس صنعیہ کے علاوہ دیگر علاقوں سے بھی ملے ہیں، جنہیں پیشگی اسکریننگ کے دوران ڈیٹیکٹ کر لیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ کچھ مریض ایسے ہیں جن کی فیملی میں کوئی کورونا کا مریض تھا اور یہ لوگ اس کے ساتھ رہے تھے۔ ان میں قطری شہری اور مقیم دونوں شامل ہیں۔ وزارت صحت نے تمام لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ گھروں میں رہیں اور بغیر سخت ضرورت کے باہر نہ نکلیں، احتیاطی تدابیر کی پابندی کریں اور سماجی دوری یا سوشل ڈسٹینسنگ اور محفوظ فاصلے کے اصولوں پر عمل کریں۔ فیملی وزٹس سے گریز کریں اور وائرس کے خطرے کو کم سے کم کرنے کے لیے فیس ماسک کا استعمال کریں۔ قطر کی بڑی جامع مسجد جامع الامام محمد بن عبد الوہاب میں آج جمعے کی نماز ادا کی گئی، جس میں محدود افراد شامل ہوئے۔ اس مسجد میں نماز تراویح بھی ادا کی جا رہی ہے، جو مختلف چینلز پر براہ راست نشر کی جا رہی ہے۔ وزارت اوقاف و اسلامی امور نے ایک سرکولر جاری کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جامع الامام محمد بن عبد الوہاب کے علاوہ ملک میں تمام مسجدیں بدستور بند رہیں گی اور حالات بہتر ہونے تک ان میں فرض نماز یا جمعے کی نماز ادا کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس موقع پر علماء نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ گھروں میں گزرنے والے اس وقت کو زیادہ سے زیادہ مفید بنائیں اور توبہ و استغفار، دعا اور تلاوت اور گھر والوں کے ساتھ خوشگوار ماحول میں وقت گزاریں۔ اور دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 30 لاکھ تک پہنچا چاہتی ہے، جبکہ مرنے والوں کی تعداد 2 لاکھ کے قریب جا پہنچی ہے۔ البتہ امید افزا پہلو یہ ہے کہ اس مرض سے ریکور ہونے والوں کی تعداد 8 لاکھ کے قریب آ پہنچی ہے۔ اس سال رمضان کے مہینے میں اس بیماری کی وجہ سے وہ چہل پہل نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن ضروری ہے کہ احتیاطی تدابیر پر پوری طرح عمل کیا جائے اور خود کو اور دوسروں کو اس وائرس سے محفوظ رکھا جائے، کیونکہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ آج کا دوسرا اور آخری نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے رمضان کی آمد پر قوم سے خطاب کیا ہے، جس کے دوران انہوں نے کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے والے تمام افراد کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے قطری شہریوں اور یہاں مقیم تمام افراد کو رمضان کی مبارکباد پیش کی ہے۔ صاحب سمو امیر نے رمضان المبارک کی آمد کی مناسبت سے متعدد عرب اور اسلامی ملکوں کے سربراہان کے ساتھ مبارکباد کا تبادلہ کیا ہے، اور وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج 24 اپریل 2020 کو قطر میں کورونا کے مزید 59 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، اور اس طرح ریکور ہونے والے مریضوں کی تعداد 809 ہو گئی ہے۔ اسی کے ساتھ آج کا دوسرا نشریہ بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 10:30 بجے پیش کیا